بہت بڑے فنکار، میرے بزرگ، میرے محترم جناب ذوالفقار علی بخاری، اب آپ نے کہا کہ تو یہ ہے تو وہ ہے تو وہ ہے تو یہ ہے، لیکن میں فرض کر لیتا ہوں کہ جو کچھ آپ کہتے ہیں میں وہ ہوں، لیکن انسان بننا چاہتا ہوں وہ اج تک نہیں بن سکتا. آئی ملین سے معین اختر صاحب، پچھلے دنوں ملک میں الیکشن کے سلسلے میں بہت ہنگامہ رہا. ایک ہنگامہ ملک میں رہا، دوسرا ہنگامہ ٹیلی ویژن والوں نے کیا. بہت اچھے پروگرام انہوں نے پیش کیے. تو میں ٹی وی دیکھ رہا تھا کہ ایک آواز میرے سماعت سے ٹکرائی. خواتین حضرات، اس وقت میرے پاس کوئی نتیجہ نہیں ہے. آئیے، قریش پور صاحب کی ڈیوٹی ختم ہو رہی ہے، سندھ الیکشن کمیشن چلتے ہیں، دیکھتے ہیں ان کے پاس کیا نتائج ہیں. شکریہ اطہر علی صاحب، اس وقت میرے پاس کوئی نتیجہ نہیں ہے، میری ڈیوٹی بھی ختم ہو رہی ہے. صدیق ارشد صاحب موجود ہیں، ذرا ان سے پتہ کر لیں آپ کے کیا ہے سلسلہ الیکشن کا. تو وہ یہ کچھ یاد آ گیا کہ ایچ ظلم اس کے بعدید آئے تھارمی بینم. صدیق ارشد صاحب، شکریہ قریش پور صاحب، آپ اختر شماری کیجئے، ہم مردم شماری کریں گے. ناظرین، اس وقت میرے پاس تھر پارکر ضلع نمبر 1 کے نتائج موصول ہو چکے ہیں. پولنگ اسٹیشنز میں سے 12 کے نتائج موصول ہو چکے ہیں، جس کی روح سے آزاد امیدوار جناب تھرک خان 50 ووٹوں سے سبقت حاصل کر رہے ہیں جناب جھڑک خان پر، جو آزاد امیدوار ہیں. یہ تھے کل نتائج. اب کوئی نتیجہ نہیں ہے ناظرین، ذرا ایک منٹ. کوئی نتیجہ ہے جناب؟ نہیں آئے جناب.